मोहतरम नाजरीन सामाइन अस्सलाम वालेकुम। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह का दोस्त एक तख्त पर जलवा अफरोज़ होगा जिसकी बुलंदी 500 साल के सफ़र के बराबर होगी, जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और तख्त होंगे बुलंद। फरमाया कि ये तख्त याकूत अहमर का होगा, इसके ज़मुर्द अखज़र के 2 पर होंगे और तख्त पर 70 बिछोने होंगे। इन सब का ढांचा नूर का होगा और ज़ाहिर का हिस्सा बारीक रेशम का होगा और अस्तर मोटे रेशम का होगा। अगर ऊपर के हिस्से को नीचे की तरफ लटकाया जाए तो 40 साल की मिकदार को भी ना पहुँचे। इस तख्त पर एक हुजला अरूसी होगा जो लुअलुअ मोती से बना होगा। इस पर नूर के 70 पर्दे होंगे। इसके मुतालिक अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जन्नती हजरात और उनकी बीवियां सायों में हुजलात अरूसी में टेक लगाए बैठे होंगे। यहाँ सायों से मुराद दरख्तों के साए नहीं। ये जन्नती इस तरह से अपनी बीवी से बगलगीर होगा कि ना बीवी इससे सैर होगी और ना वो इससे सैर होगा। उससे ये बगलगिरी का अरसा 40 साल का होगा कि अचानक अपना सर उठा के देखेगा तो एक और बीवी उसको झांक लेगी और वो उसको पुकार कर कहेगी, ए दोस्त खुदा, क्या हमारा आप में कोई हिस्सा नहीं? जन्नती कहेगा, ए मेरी महबूबा, तुम कौन हो? वो कहेगी, मैं उन बीवियों में से हूँ जिनके मुतालिक अल्लाह ताला का इरशाद है, वलदीना मजीद, मेरे पास और भी हैं। चुनाचा उसका वो तख्त या उड़ने वाली कुर्सी उड़कर उस बीवी तक पहुँच जाएगी। जब ये जन्नती अपनी इस बीवी को देखेगा तो वो उस पहली बीवी से नूर के 1 लाख दर्जा ज्यादा हसीन होगी। ये उससे 40 साल बगलगीर हुआ रहेगा। ना ये उससे तंग होगी और ना वो उससे उकताएगा। जब ये सर उठाकर देखेगा उसके मोहल्ले में एक नूर लश्कारा मारेगा तो ये हैरान होकर कहेगा, सुबहान अल्लाह, क्या किसी फरिश्ते ने झांक कर देखा है या हमारे परवरदिगार ने अपनी ज़ियारत करवाई है? फरिश्ता इसको जवाब देगा, जबकि ये जन्नती नूर की एक कुर्सी पर बैठा होगा और उसके और फरिश्ते के दरमियान 70 साल का फासला होगा। ये फरिश्ता बाकी दरबार के फरिश्तों के पास होगा। वो कहेगा कि ना किसी फरिश्ते ने तेरी ज़ियारत की और ना ही मुझे परवरदिगार अज़्ज़ा व जल ने झांक कर देखा है। वो पूछेगा, फिर ये नूर किसका था? फरिश्ता कहेगा, तेरी दुनिया की बीवी है, ये भी जन्नत में तेरे साथ है। उसने आपकी तरफ झांक कर देखा है और आपके बगलगीर होने पर मुस्कुराई है। ये जो आपने अपने घर में देखा है ये उसके दांतों का चमकता हुआ नूर है। चुनाते ये जन्नती उसकी तरफ अपना सर उठा के देखेगा तो वो कहेगा, ए वलीउल्लाह, क्या हमारा आप में कोई नसीब नहीं? वो पूछेगा, ए मेरे दोस्त। वो कहेगी, ए वलीउल्लाह, मैं उन बीवियों में से हूँ जिनके मुतालिक अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाते हैं कि कोई भी नहीं जानता कि इन जन्नतियों के लिए क्या क्या आंखों की राहत छुपा कर रखी हुई हैं। ये उसी वक्त उठकर उसके पास पहुँच जाएगा। जब ये उससे मुलाकात करेगा तो ये उस आखिरी बीवी से नूर के एतबार से 1 लाख गुना बढ़कर होगी, क्योंकि इस औरत ने दुनिया में रोजे भी रखे थे, नमाजें भी पढ़ी थी और अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इबादत भी की थी। ये जन्नत में दाखिल होगी तो जन्नत की तमाम औरतों से अफजल होगी, क्योंकि वो तो महज पैदा की हुई होंगी और इसने दुनिया में इबादत की होगी। ये जन्नती उससे 40 साल तक बगलगीर होगा, ना वो थकेगा ना वो उससे सैर होगी। जब ये जन्नती के सामने खड़ी होगी तो उसने याकूत पहन रखे होंगे। जब उससे कुर्बत की जाएगी तो उसकी पाजेबों से जन्नत के हर परिंदे की हसीन आवाज़ सुनी जाएगी। जब वो उसकी हथेली को मस करेगा तो वो हड्डी के गुद्दे से ज़्यादा नरम होगी और उसकी हथेली से जन्नत के अतर की खुशबू सूंघ लेगा। उस पर नूर की 70 पोशाकें होंगी। अगर उनमें से किसी एक ओढ़नी को फैला दिया जाए तो मशरक व मगरब के दरमियानी हिस्सा को रोशन कर दे। इनको नूर से पैदा किया गया। पोशाक पर कुछ सोने के कंगन होंगे और कुछ चांदी के कंगन होंगे और कुछ लुअलुअ के होंगे।
یہ پوشاکیں مکڑی کے جال سے زیادہ باریک ہوں گی اور اٹھانے میں تصویر سے بھی زیادہ ہلکی ہوں گی۔ پوشاک کی نفاست اتنی زیادہ ہوگی کہ اس کی بیوی کی پنڈلی کا گدا بھی نظر آتا ہوگا اور اس کی رکت ہڈی گوشت اور جلد کے پیچھے سے چمکتی ہوگی۔ پوشاکوں کی دائیں آستین پر نور سے لکھا ہوگا، سب تعریفیں اس اللہ کی جس نے ہم سے اپنا وعدہ سچا کر دیا، اور بائیں آستین پر نور سے لکھا ہوگا، سب تعریفیں اس اللہ کی جس نے ہم سے غم دور کر دیا۔ اس کے جگر پر نور سے لکھا ہوگا، اے میرے دوست میں آپ کی ہوں، میں آپ کی جگہ کسی اور کو نہیں چاہتی۔ اس عورت کا سینہ مرد کا آئینہ ہوگا، یہ عورت یاقوت کی طرح صاف و شفاف ہوگی، حسن میں مرجان ہوگی، سفیدی میں محفوظ رکھے ہوئے انڈے کی طرح ہوگی، اپنے خاوند کی عاشق ہوگی اور 25 سال کی عمر میں ہوگی، کشادہ دانتوں والی ہوگی، اگر مسکرائے گی تو اس کے دانتوں کا نور چمک اٹھے گا، اگر مخلوق اس کی گفتگو سن لیں تو اس پر سب نیک و بد دیوانے ہو جائیں۔ جب یہ جنتی کے سامنے کھڑی ہوگی تو اس کی پنڈلی کا نور اور حسن اس کے قدموں سے 1,00,000 گنا زیادہ ہوگا، اور اس کی ران کا نور اس کی پنڈلی سے 1,00,000 گنا زیادہ ہوگا، اور اس کی سرین کا حسن اور نور اس کی سرین سے 1,00,000 گنا زیادہ ہوگا، اور اس کے پیٹ کا حسن اور اس کی سرینوں سے 1,00,000 گنا زیادہ، اور اس کے سینے کا حسن اور نور اس کے پیٹ سے 1,00,000 گنا زیادہ ہوگا، اور اس کے چہرے کا حسن اور نور اس کے سینے سے 1,00,000 گنا زیادہ ہوگا۔ اگر یہ دنیا کے سمندروں میں اپنا لعاب ڈال دے تو سب شیریں ہو جائے، اگر یہ اپنے گھر کی چھت سے دنیا کی طرف جھانک لے تو اس کا نور اور حسن سورج اور چاند کے حسن کو ماند کر دیں۔ اس پر یاقوت احمر کا تاج جس میں مرجان کا جڑاؤ ہوگا، اس کی دائیں طرف اس کے بالوں کی 1,00,000 زلفیں ہوں گی، یہ زلفیں بعض تو نور کی ہوں گی اور بعض یاقوت کی اور بعض مرجان کی اور بعض جواہر کی، ان کو زمرد اخضر اور احمر کے تاج پہنائے گئے ہوں گے جن میں رنگا رنگ موتی ہوں گے، جن سے ہر طرح کی خوشبو پھوٹتی ہوگی، جنت کی ہر خوشبو اس کے بالوں کے نیچے ہوگی، ہر ایک زلف کا حسن اور جواہر 40 سال کی مسافت سے چمکتے نظر آئیں گے۔ بائیں طرف بھی ایسا ہی ہوگا اور پچھلی طرف 1,00,000 مینڈیاں اس کے سینے پر پڑتی ہوں گی، پھر اس کی سرین پر پڑتی ہوں گی، پھر اس کے قدموں تک لٹکتی ہوں گی جن کو وہ کستوری پر گھسیٹتی ہوگی۔ اس کے دائیں طرف 1,00,000 نوکرانیاں ہوں گی، ہر زلف ایک نوکرانی کے ہاتھ میں ہوگی جس کو اس نے اٹھا رکھا ہوگا، اور اس کی بائیں طرف بھی ایسا ہی ہوگا۔ ان کے گرد سدا رہنے والے لڑکے ہوں گے، ان پر کبھی موت نہیں آئے گی، گویا کہ وہ موتی ہوں گے جو اپنی کثرت کی وجہ سے بکھر گئے ہوں گے۔ یہ بیوی اللہ تعالیٰ کے دوست کے سامنے کھڑی ہو کر اس کی خیریت اور سرور کا مزہ لے رہی ہوگی اور اس سے مسرور ہو کر اس پر فدا ہو رہی ہوگی۔ پھر اس سے کہے گی، اے اللہ کے دوست، آپ رشک و سرور میں اور ملاحظہ فرمائیے۔ پھر وہ اس کے سامنے 1,000 طرح کی چال کے ساتھ چل کر دکھائے گی، ہر ایک چال میں نور کی 70 پوشاکیں نمودار ہوتی رہیں گی، اس کے بالوں کو سلجھانے والی اس کے ساتھ ہوں گی۔ وہ چلے گی تو ناز و نخرے سے چلے گی، بل کھا کر چلے گی، شرم کو درمیان سے اٹھا کر چلے گی، رقص کرتے ہوئے چلے گی، پر خوبصورت ہو کر خوشی اور مستی دکھائے گی۔ جب وہ کسی کی طرف مائل ہوگی تو اس کی کنیزیں اس کے بالوں کے ساتھ ہی گھوم جائیں گی۔ اللہ جل شانہ نے اس کو ایسی شکل میں جنت میں جانے کے لیے دوسری بار اس طرح پیدا کیا ہوگا کہ وہ اپنا رخ زیبا سامنے کرے گی تو وہ بھی سامنے رہے گی، اگر پیچھے کرے گی تو بھی اس کا چہرہ سامنے رہے گا، نہ اس کا چہرہ خاوند سے ہٹے گا اور نہ اس سے غائب ہوگا۔ جنتی اس کی ہر شے دیکھے گا۔ جب وہ 1,00,000 انداز سے چلنے کے بعد بیٹھے گی تو اس کی سرین تخت سے باہر نکل رہی ہوگی، اس کی زلفیں اور مینڈیاں لٹک رہی ہوں گی،
اس پرکیف مناظر حسن کو دیکھ کر ولی اللہ ایسا بے چین اور بے قرار ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے موت نہ دینے کا فیصلہ نہ کیا ہوتا تو یہ خوشی کے مارے ہی مر جاتا۔ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقت اور برداشت نہ دی ہوتی تو یہ اس کی طرف اس خوف سے دیکھ بھی نہیں سکتا کہ اس کی بینائی نہ چلی جائے۔ یہ اپنے خاوند سے کہے گی اے ولی اللہ خوب جنت میں عیش کرو اور مزے کرو، یہاں موت کا نام و نشان نہیں۔